अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, खबर यह है कि हिंदुस्तान के एयर चीफ की पिटाई हो गई है। हिंदुस्तान के एयर चीफ की पिटाई अब की बार की है हिंदुस्तान के अपने एयर फोर्स के 4 पायलट्स ने, और इतने लाते और इतने मुक्के मारे उनको कि वो बेचारे शायद जमीन पर गिर पड़े। खबर यह है कि इसको सुनो टीवी ने रिपोर्ट की है। भारतीय फिजाइया के सरबराह की एयर हेडक्वार्टर्स में अपने पायलट्स के हाथों धुलाई। अपने पायलट्स ने ऑपरेशन सिंदूर की ब्रीफिंग के दौरान उनकी पिटाई की है। इस खबर के मुताबिक भारतीय फिजाइया के सरबराह एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह को एयर हेडक्वार्टर्स में ऑपरेशन सिंदूर की ब्रीफिंग के दौरान भारतीय फिजाइया के 4 अफसरान ने मिलकर मारा पीटा। चारों हिंदू अफसरान ने सिख एयर चीफ पर तअस्सुब पर मबनी रवैये का इल्जाम आयद किया। जराये का बताना है कि इंडियन एयर फोर्स के सरबराहान की मारपीट करने वाले चारों हिंदू अफसरान को हिरासत में ले लिया गया। जेर हिरासत भारतीय अफसरान में स्क्वाड्रन लीडर शिवाश डिकिश्त, विंग कमांडर अजय राजपूत शामिल हैं। वाकये में मुलव्वस भारत में फ्लाइंग ऑफिसर राकेश कुमार और स्क्वाड्रन लीडर नितिन तुलसी राम को भी हिरासत में लिया गया है, जबकि वाकये के बाद भारतीय फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल अमरप्रीत की सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। यह हालत कर दी है मोदी ने अपने हिंदुस्तान की। उसका एयर चीफ भी अपने पायलट से महफूज नहीं है। हिंदुस्तान की मीडिया की बात छोड़ दें, हिंदुस्तान की बाकी लीडर्स की बात छोड़ दें, हिंदुस्तान के एक बड़े इदारे, वो इदारा जिसका सामना पाकिस्तान से है, उसका अपना एयर चीफ अपने पायलट से महफूज नहीं है। हिंदुस्तान ने इतनी ज्यादा आग खेली है हिंदू मुस्लिम की, हिंदुस्तान ने इतनी ज्यादा तफरीक पैदा की है मोदी ने खास तौर पे हिंदू मुसलमान की, कि अब बेचारे सिख भी वहां पे महफूज नहीं है। ये एक बड़ी हैरान कुन खबर है, नाकाबिले यकीन खबर है। दूसरी तरफ जी, बहुत मजे की एक तहरीर मैं चाहूंगा कि आप ये सुने और आप इसको एंजॉय करें आप, कि हिंदुस्तान के साथ क्या कर दिया पाकिस्तान ने, हिंदुस्तान के साथ हुआ क्या है। हमने आपको कहा था कि इस जंग के बाद नए नए बयानिए बनेंगे, नए ब्लॉक्स बनेंगे, ताकत का तवाजन तब्दील हुआ है। इस जंग ने बहुत कुछ एक्सपोज किया है। इस जंग ने दोनों मुल्कों को दोबारा सोचने पर मजबूर किया है। इस जंग ने एक नई असले की रेस को जन्म दिया है, एक नई बैलेंस ऑफ पावर की जो अब की बार रेस शुरू होगी। दोनों फरीक, दोनों मुमालिक, पाकिस्तान अपना असला जमा करेगा, हिंदुस्तान अपना असला जमा करेगा। और अब ये तहरीर लिखी है जो इकबाल लतीफ बांग्लादेश से, ये लिखते हैं कौन जीता कौन हारा। ये तहरीर, ये जो खुद एरोनॉटिकल इंजीनियर हैं, ये कहते हैं कि ताकत उस वक्त तक मोतबर होती है जब तक ताकत आजमाई न जाए, मगर जब बिला जरूरत इसका मुजाहिरा किया जाए तो इसके नुकसानात सामने आ जाते हैं। यही खौफ डेटरेंस का बुनियादी असूल है। एक मजबूत लीडर को कभी भी अपनी लाठी उस वक्त तक नहीं घुमानी चाहिए जब तक उसका वार निशाने पर लगने की मुकम्मल यकीन दहानी ना हो। डेटरेंस क्या होती है? डेटरेंस ये होती है कि मेरे पास एक न्यूक्लियर बम है, मैं दूसरे फरीक को डराऊंगा कि मैं तुम्हारे ऊपर न्यूक्लियर बम चला दूंगा अगर तुमने मुझ पर अटैक किया। तो वो आप एक डेटरेंस क्रिएट करते हो, एक धाक बिठाते हो। जो आपका दुश्मन आपके ऊपर अटैक करने वाला होता है उसको आप डराते हो, तो वो डेटरेंस होती है। नरेंद्र मोदी के पास लाठी थी, उनके पास अभाम का फायदा था, ताकत का खौफ था, भारत के उभरते हुए आलमी तशख्खुस का सहर था, मगर उन्होंने इस लाठी को जरूरत सिर्फ जोश में घुमाया, ना कि किसी महारत से जरब लगाने के लिए, और इसी में वो अपनी ताकत की बुखलाहट दुनिया पर जाहिर कर बैठे। आप दुश्मन को इस लाठी से कोई खौफ नहीं है। अब दुनिया ने देख लिया भारत की फिजाई ताकत को रोका जा सकता है, और पाकिस्तान जिसे मोदी की हिकमत अमली ने मिटाने का इरादा किया था, कमजोर नहीं बल्कि बेदार होकर उभरा है। यह महज एक झड़प नहीं थी, यह ताकत और तासर का नक्शा बदलने की मुकम्मल कोशिश थी। मगर भारत जो बर्तरी दिखाने निकला था वो खुद अपने दावों के बोझ तले दब गया। भारतीय फिजाइया जिसे बरसों नाकाबिले तस्खीर माना जाता रहा, आजमाई गई और रोक दी गई। लाठी तो चली मगर हवा में ही टूट गई। मोदी की असल हिकमत अमली यह थी कि पाकिस्तान को इश्तियाल दिलाना ताकि वो जोरी हथियारों की तरफ बढ़े, फिर उसे आलमी सतह पर तनहा करना और इसकी साख को तबाह करना। मगर पाकिस्तान ने घबराहट नहीं दिखाई, इसने सुकून, मंसूबाबंदी और हिकमत अमली से जवाब दिया। चीन की इंटेलिजेंस, रेडार कवरेज और मिसाइल नेटवर्क्स की पुष्ट पनाही से ये एक शिकस्त के बजाय
ایک علاقائی توازن نو کا آغاز ہوا۔ رافیل طیاروں کا سحر ختم ہوا، وکرانت خاموشی سے پیچھے ہٹا اور بھارت کا سب سے بڑا ہتھیار نفسیاتی برتری ختم ہو گئی۔ یہ صرف لاٹھی کا امتحان نہیں تھا، یہ بھارت کی خود ساختہ وقار کی حقیقت افشا کرنے والا لمحہ تھا۔ فضائی برتری کا خواب جو برسوں سے سجایا گیا تھا سب کے سامنے بکھر گیا۔ اب سحر ٹوٹ چکا ہے، نفسیاتی برتری ختم ہو چکی ہے اور اکھنڈ بھارت کا خواب جو نعرہ بازی اور جارحیت پر قائم تھا اب پانی میں بہہ گیا ہے۔ پاکستان کی تاریخ سے نئی وابستگی، شکست سے واپسی کی داستان گزشتہ رات تاریخ میں اس لیے یاد رکھی جائے گی۔ جو کچھ بھارتی میڈیا نے دعووں میں پیش کیا وہ حقیقت میں کبھی ہوا ہی نہیں تھا۔ اسلام آباد پر قبضہ، کراچی بندرگاہ کی تباہی، جنرل عاصم منیر کی گرفتاری، سب میڈیا کا ڈرامہ تھا جو صبح تک خاموشی میں بدل گیا اور اس خاموشی میں ایک نئی حقیقت نے جنم لیا۔ آج جب مودی شمال کی طرف نظر ڈالتے ہیں تو ایک مضبوط اتحاد دیکھتے ہیں، پاکستان اور چین پہلے سے زیادہ قریب۔ یہ پاکستان کے لیے تاریخ کا اہم موڑ تھا، ایک وجودی لمحہ جس کا جواب سکون، مہارت اور عزم سے دیا گیا۔ جن طیاروں کو کبھی بھارت نے لوہے کی نالیاں کہا تھا، آج انہوں نے نیا توازن متعارف کروایا۔ اب بھارت کا غرور جھک چکا ہے اور ایک نئے دور کا آغاز ہو چکا ہے، ایسا دور جس میں فجر کی جگہ حقیقت نے لے لی۔ نہ عرب دنیا ویسا اعتماد رکھے گی، نہ ٹرمپ جیسے لیڈر، کیونکہ اب سچ سب دیکھ چکے ہیں۔ پاکستان کراکرم، ریشم، واگا، خیبر اور تورخم کے سنگم پر کھڑا ہے۔ وہ صرف جغرافیہ نہیں رکھتا بلکہ پورے خطے کی سلامتی کی کنجی ہے۔ طاقت کا نقشہ بدل چکا ہے، دنیا کی نگاہ بھی تھی۔ اسٹریٹجک پیشن گوئی، مودی کی غلطی اور طاقت کا نیا توازن، جو چیز طاقت کے مظاہرے کے طور پر شروع ہوئی وہ اب ایک نقلی منصوبہ بندی کی مثال بن گئی ہے۔ مودی کا منصوبہ تھا دبدبا قائم کرنا، پاکستان کو رسوا کرنا اور خطے میں بھارت کی بالادستی کو ثابت کرنا۔ رافیل، وکرانت، سیٹلائٹ انٹیلیجنس اور سیاسی جرت پر انحصار کرتے ہوئے یہ ایک تیز اور فیصلہ کن وار ہونا تھا، مگر وہ سب بکھر گیا جب بھارتی طیارے متنازع فضاؤں میں داخل ہوئے۔ اس شکست کی وجہ طاقت نہیں بلکہ وہ مہارت تھی جو پاکستان اور چین کے باہمی انٹیلیجنس نیٹ ورک سے آئی۔ چینی سیٹلائٹ، سویڈن کے سیب ایئر آئی اور PL-15 میزائل سسٹم نے ایک ایسا جال بچھایا جس سے بھارتی طیارے بے بس ہو گئے۔ بھارتی فضائیہ کا زیادہ تر دبدبا سرحدی اڈوں پر تھا اور پاکستان اسے لمحہ بلمحہ دیکھ سکتا تھا۔ جن طیاروں نے بم گرائے ان ہی طیاروں کو نشانہ بنایا گیا اور وہ بھی انتہائی درستگی سے۔ رافیل پائلٹوں کو تو میزائل نظر بھی نہ آئے کیونکہ PL-15 ایک نظر نہ آنے والا قاتل تھا جو دشمن کو دیکھے بغیر مار دیتا ہے۔ یہ کوئی فضائی لڑائی نہ تھی، یہ نیٹ ورک جنگ کی گھات تھی۔ بحری محاذ پر بھی بھارت کا غرور ٹوٹا۔ INS وکرانت کو ایک پاکستانی P-3C اورین طیارے نے لاک کیا اور یہ صرف ریڈار اور تحمل سے کیا گیا۔ یہ ایک ایسا واضح پیغام تھا، بھارت کو دیکھا جا سکتا تھا، روکا جا سکتا تھا اور نشانہ بنایا جا سکتا تھا۔ اب مودی کا خواب پاکستان کو مٹانے، دریاؤں کا رخ موڑنے، شہروں کو برباد کرنے کا ایک دیوانہ خواب بن کر رہ گیا۔ عالمی منظر نامے میں پاکستان جسے کبھی ناکام ریاست کہا جاتا تھا اب ایک قابل قدر قوت بن کر سامنے آیا ہے۔ نہ اقتصادی دیو، نہ کسی کا پیروکار، بلکہ ایک ایسی ریاست جس نے بھارت کی فضائی طاقت کو روکا اور ثابت کیا کہ مہارت، جذبے اور حکمت سے بھی دفاع کیا جا سکتا ہے۔ اب دنیا کے مسلم ممالک جو کبھی غیر جانبدار تھے نئے سرے سے پاکستان کو دیکھ رہے ہیں۔ عزت صرف نعروں سے نہیں آتی بلکہ ڈیٹرنس سے کمائی جاتی ہے۔ بھارتی میڈیا جو کل رات خوشی سے جھوم رہا تھا صبح خاموش ہو گیا۔ جھوٹی خبریں حذف ہوئیں، اثر و رسوخ رکھنے والوں نے معذرت کی۔ یہ صرف جذباتی نہیں، نفسیاتی شکست بھی تھی۔ اب وہ اپنی پیشن گوئی کے بارے میں لکھتے ہیں کہ میری پیشن گوئی یہ ہے، مودی پیچھے ہٹے گا نہ چاہتے ہوئے بھی۔ جو ایک سرجیکل سٹرائک ہونا تھی وہ اب ایک فوجی، سیاسی اور نظریاتی شکست ہے۔ بھارت اب ایک طرفہ طاقت نہیں بلکہ ایک علاقائی توازن کا حصہ ہے اور یہ توازن پاکستان چین فوجی اتحاد کی بنیاد پر قائم ہے۔ یہ محض مودی کی شکست نہیں،
یہ پاکستان کے لیے ایک تحفہ ہے جو خود مودی نے اسے پہنچایا. انہوں نے اسے مجبور کیا اور اب یہ ہو چکا ہے. پردہ اٹھ چکا ہے, توازن بدل چکا ہے, خواب ٹوٹ چکا ہے. مودی جنہیں کبھی نئے بھارت کا معمار کہا جاتا تھا, اب ان کے مقابل ایک ابھرتی ہوئی قوت ہے. پاکستان جو کبھی ایک ناکام ریاست سمجھا جاتا تھا, اب چین کے ویسٹرن تھرڈ کمانڈ کی تائید کے ساتھ کھڑا ہے, جس کا مطلب ہے مستقبل میں پاکستان کی جغرافیائی سالمیت چین کی ضمانت میں ہے. اکھنڈ بھارت کا خواب ختم ہو چکا ہے. اب بڑکے نہیں, حقیقت اہم ہے. آج پاک فضائیہ کا سکون, درستگی اور خود اعتمادی ایک نئے پاکستان کی علامت ہے. یہ کسی ناکام ریاست کا انداز نہیں, یہ اس قوم کی چال ہے جس نے دفاع کیا اور ایک نئی لکیر کھینچی. آئیے اب ہم ایک دوسرے کی صلاحیتوں کا احترام کریں, تکبر اور جہالت سے بچیں اور امن کو موقع دیں. بڑی زبردست تحریر لکھی ہے یہ, اور بالکل جینون, ایک ایک لفظ اس کا جو ہے وہ حقیقت کے اوپر مبنی ہے. مودی کے آج حریف جو ہیں گاندھی, وہ آج تقریر کر رہے تھے, راہل گاندھی, اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری فورن پالیسی کا سب سے بڑا آبجیکٹیو یہ تھا کہ ہم نے چائنا کو پاکستان سے دور رکھنا ہے, اور مودی نے اس کو بالکل الٹ دیا ہے. مودی نے چائنا کو پاکستان کے سب سے زیادہ قریب کر دیا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.